یمن از کت کل چوز من جرت کرام یمن عظمت بارن یمن پیزیارن پیت زبان درازی کرنس کیا جی یاشی میں پاس کرن قرآن مجید کس اصولس اصول قرآن چی کہ اولائک هم الصادقون یم چھ پیزیار یا رسول اللہ یاسی میں پاس کرن ات قرآن مجید کس ات اصولس نچھن میں ام کس اصولس پاس کرن اگر پاس کرن تیل چھس مسلمان اگر نہیں پاس چھن تیل کہتیت گنزراؤ ہونی یم قرآن مجید کس اکس اصولس انکار کر میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو تو ہی کیوں میں نے خود زیادہ فوصل کری تھی کہتنے اس گنزراؤ ہونی اسلام کس کات صفحس اندر دیموئی نشا میں نے ٹاٹھو تو میں نے عزیزو بہت عرض کران اگر اس ونو مغالت گشنی کی اسلام اس میں نے عروج رخصت سکنی کی عظیمیت اسلام اس میں نے عروج رخصت سکنی کی قربانی دنس ہم ساتھ بدر کس میدان اس اندر یمو چودہ صحابہ کبار یت اندر شعیس مہاجروں اندر اس اٹھیس انساروں اور انسی بنیاد اس پر ملو اسلام اس عروج زندگو اسلام آئیت بدر کس میدان اس اسلام زندہ ہوتا ہے ہر بدر کے